اس پانی کیوں شراب کی بات نہیں آ سکتی شراب کی پریرنا نہیں مل سکتی یہ بانی وہ ہے جڑی آواز دیتے ہو رکھ دیا ایسا مد مولے نہ پیچھے جد پیتے مد دور ہوئے بن پڑے بچ آئے اپنا پرایا نہ پچھانے خسم تکتے کھائے یہ بانی تا آتی ہوئی شراب دے نیڑے نہ جائے پلیا میں کی آکھاں جس نے تو اپنی بانی مان رہے ہیں گرو گوبند سنگھ صاحب دے نال جوڑ رہے ہیں ان دے وچ تاں گرو گوبند سنگھ صاحب دے نال ورتیا پاگا چرتر جڑا ہے ان دے وچ اے ثابت کیتا گیا ہے کہ گرو صاحب نے اپنی ہتھی شراب منگوا کے اس عورت نو راج کے اپنی ہتھی پیائی جدو گرو گوبند سنگھ صاحب دی گل نہ مننے سوچیا نکلیا جائے چاپڑی تیرے بڑی خوبصورت عورت ملے میں کہ سب سب بہت کچھ دیا میں شبد نہیں کر سکتا لے ہوں میں تیری جی تو آخری ہوں میں کرے گا تو شراب ہوا شراب منگواؤں گے اپنی ہتھیوں پیا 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 کے بے ہوش کر دیتے سٹ بول آتے سراہے رکھ کے کی گردان کی دیے ایسی غلطی انہیں رکھ کے شراب پیا کے اپنی ہتھی یہ سٹ بول آتے سراہے رکھ کے نکل آتے یہ گلا اسی گرو من لئیے تو یہ من لئیے کہ یہ گلا گرو گوبند سنگھ صاحب نے لکھی ہوئی میرے کو سب کچھ تھوڑے سب کچھ ہی نہیں خاص کر کے اس شبدالی بالکل نہیں کیتا جا سکتا جو شبدالی میں اس گل دیکھو گل کرتا نہیں بڑا اس لیے بدل کے جانا انہیں شبدالی کرا جی جو کچھ اس دیکھا وہ نہیں کر سکتا وہ پڑھو اس لیے جاگو میں تو انہوں ویران بھی ہاتھ جوڑ بینتی کرنا پڑے ہو اپنا بچیاں کا اپنے بچیاں کا بھوک سوار لی دمن چھڈ دیو ایسی چیزاں کا آؤ سری گرو گوبند صاحب کے دربار نہ جڑو تھوڑے ہی بچیاں کا بھوک بنے گا جی باقی سکتی نال یہ گرتھ کر بچ بن گیا اپنے بچوں کا جیون برباد کر بیٹھا